سے خوشاد شرف و در تیرے ہلال کی طرح ایش نیام سے دور تیرا امام بے حضور تیری نماز بے سرور ایسی نماز سے گزر ایسے امام سے دور امین راز ہے مردان حر کی درویشی جبرائیل سے ہے اس کو نسبت پیشی کسے خبر کی سکینے جو گوش کی کتنی فقیر و صوفی و شاعر کی ناخوش اندیشہ نگاہ کرم